اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں علی موسوی اسپیشل پروگرام سیرت جناب ابو طالب علیہ السلام کے اوپر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تمام مومن و مومنات مسلم و مسلمات خصوصاً امام زمانہ ارمہان الفدا کی بارگاہ میں آج کے ایک عظیم دن کی مبارکباد پیش کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ دعا گو بھی ہیں اور پر امید بھی ہیں کہ پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے صدقے میں محمد و آل محمد علیہ السلام کے خیر اور عافیت سے ہوں گے تو ناظرین آپ کو ہمارے پروگرام کے فارمیٹ کا علم ہے آن لائن گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور جو ہے وہ لائیو کالز کے ذریعے سے آپ کو پروگرام کا حصہ بنایا جاتا ہے تو پروگرام کا باقاعدہ جو ہے وہ آغاز کریں گے اور آج کا ہمارا موضوع سیرت جناب ابو طالب علیہ السلام پر رہے گا آپ ابو الائمہ بھی ہیں آپ جو ہے وہ سید البتہا بھی ہیں آپ کی تمام سیرت آپ کے بہترین عالی شان کردار کے اوپر آپ ناصر رسول بھی ہیں ان تمام چیزوں کو پر کیا کیا خدمات آپ کے اسلام کے لیے ہیں گراں قدر خدمات ان تمام جو امور ہیں اس کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ سید نسیم عباس النجفی صاحب نجف اشرف عراق سے آپ کے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کریں گے آپ سب کو میری طرف سے تمام ویئرز کو اس مبارک دن کے مناسبت سے میں امام زمان علیہ السلام مراج عظام تمام مومنین کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں قبلہ آج کا بہت ہی جو ہے وہ ایک تاریخی اعتبار سے ایک عظیم دن ہے آج ابو الائمہ سید البتہا سردار قریش مومن قریش جناب ابو طالب علیہ السلام کی آج ولادت باسعادت کا دن ہے تو ہم چاہیں گے کہ آپ کی سیرت کے اوپر آپ کی سوانح حیات کے اوپر گفتگو ہو تو قبلہ ذرا مختصر تعارف اگر اس سے ہم پروگرام کا آغاز کریں تو بہت عمدہ ہوگا تاکہ جو ہمارے ویورز ہیں جو ہمارے نوجوان ہیں ان کے اذہان میں وہ تمام چیزیں جو کہ ایک عرصے دراز سے جو ہے وہ لوگوں سے پوشیدہ رکھی جاتی ہیں وہ ابواب ان کے اذان عالیہ کے اوپر کھلیں گے تو ان کا تعارف پیش کیجیے قبلہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم انی جاعلک للناس اماما صدق اللہ العلی العظیم جناب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے قرآن میں ایک بشارت جیسے کہ ذکر ہوئی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ نے فرمایا اے ابراہیم میں آپ کو امام بنانے والا ہوں اس کا معنی یہ ہے کہ نبوت کا عہدہ جناب ابراہیم علیہ السلام کے پاس موجود تھا رسالت کا عہدہ موجود تھا خلت کا عہدہ موجود تھا اتنے کمالات ہونے کے باوجود اللہ رب العزت نے جناب ابراہیم کو وَإِذَا ابتلا ابراہیم رب اذا ابتلا ابراہیم و رب ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن کہ جناب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کچھ کلمات کے ذریعے آزمائش میں ڈالا جب ان کلمات کے امتحان میں آپ پاس ہوئے تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انی جاعلک للناس اماما کہ میں آپ کو امام بنانے والا ہوں تو اس کا معنی یہ ہے کہ امامت کا عہدہ جو ہے جو خدا کی طرف سے ہوتا ہے میں اس امامت کی بات کر رہا ہوں وہ عہدہ خاص امتحان کے بعد حاصل ہوتا ہے اور اس ایبیلٹی اور صلاحیت جو نبوت اور رسالت سے بھی بڑا عہدہ ہے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء بھی ہیں سید الائمہ بھی ہیں تو اس حوالے سے میں جو قرآن نے جو کلیئرفیکیشن کی ہے اتنا کہنا چاہتا ہوں جناب ابو طالب علیہ السلام کی شان کے لیے کہ جو اللہ نے جناب ابراہیم سے امامت کا وعدہ کیا تھا وقال من ذریتی کہ میری اولاد میں بھی یہ عہدہ امامت اتنا عظیم تمغہ جو خدا کی طرف سے مل رہا ہے تو والدین کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کی اولاد کو بھی یہ کوالٹی یہ مقام نصیب ہو لہذا انہوں نے مقام امامت کو اپنی اولاد کے لیے طلب کیا تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا لا ینالو عہدی الظالمین کہ یہ جو عہدہ امامت ہے یہ ظالموں کو یعنی کسی گنہگار انسان کو نہیں مل سکتا صحیح جناب ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی
اور اس دعا کو اللہ رب العزت نے جناب ابو طالب کے صلب کے ذریعے سے عملی جامہ پہنایا ہے. صحیح. اب میں اس مقام پہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر جناب ابو طالب علیہ السلام کے مختصر تعارف، ان کی مختصر شان کو، ان کے مقام کے عظمت کے سمندر کو اگر کوزے میں ہم بند کرنا چاہیں، تو اگر جناب ابو طالب علیہ السلام ایک امام کے بھی باپ ہوتے تو دنیا و آخرت میں ان کے شرف کے لیے، عزت کے لیے کافی تھا. لیکن یہ وہ ہستی ہیں تاریخ میں، تاریخ انسانیت میں، کائنات میں، جو ایک نہیں 12 ائمہ کے باپ ہے. اور اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کمال کی بات جو ہے، اتنی عزت و شرف کی بات کائنات میں شاید کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی ہے. یہ الگ بات ہے کہ رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تمام مسلمانوں کے اتفاق اور اس بات پہ اتفاق ہے کہ رسول اسلام مخلوق میں سب سے افضل ہیں، لیکن بعض جہات سے اللہ رب العزت نے بعض ہستیوں کو خاص مقام عطا کیا ہے. امام حسین علیہ السلام کا اپنے نانا کے ساتھ ایک مفاضلہ، جس کو کہتے ہیں، ذکر ہوا ہے کتب میں کہ جناب امام حسین علیہ السلام نے اپنے نانا سے عرض کی، نانا کہ جیسا اللہ نے مجھے نانا عطا کیا ہے ایسا نانا آپ کو بھی عطا نہیں کیا، جیسی ماں اللہ نے سیدۃ النساء العالمین مجھے عطا کی ہے ایسی ماں آپ کو بھی نصیب نہیں ہوئی، اور جیسا باپ امیر المومنین سید الوسین اللہ نے مجھے عطا کیا ہے ایسا باپ آپ کو بھی نصیب نہیں ہوا. اس کا معنی یہ ہے کہ بعض جہات سے بعض ہستیوں کو اگر اللہ نے مقام عطا کیا ہے تو اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام ہیں، ان کو اللہ نے ان کی صلب کے ذریعے ان انوار مقدسہ کو، جیسے کہ زیارت وارث میں ہے، اشہد انک کنت نورن فی الاسلاب الشامخ والارحام المطہرہ، کہ وہ مقدس صلب اتنی پاک و پاکیزہ صلب تھی کہ اس صلب میں اللہ نے 12 ائمہ کا نور رکھا، اور یہ صلب اتنی جو بلند و بالا تھی جس کو شامخ کہا گیا روایت کے اندر. 12 ائمہ کا باپ ہونا، میں سمجھتا ہوں پوری کائنات میں جناب ابو طالب اس فضل اور کمال اور شرف میں منفرد ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. قبلہ، جو جناب ابو طالب علیہ السلام کی جو شخصیت ہے اور ان کی جو وہ مقام ہے اور جو مرتبہ ہے، وہ نگاہ اہل بیت علیہ السلام میں کیا ہے، ذرا یہ بیان فرمائیے. جی، میں اس حوالے سے کچھ روایات آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. بہت سارے روایات وارد ہوئی ہیں. امیر المومنین علیہ السلام سے کچھ کلمات ملتے ہیں، فرماتے ہیں ان نور ابی طالب لیطفی انوار الخلائق الا خمسۃ انوار و نور ولده من الائمہ الا ان نوره من نورنا و نور الحسین و نور الحسن و نور فاطمہ و نور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس روایت میں امیر المومنین علیہ السلام یہ ارشاد فرمانا چاہتے ہیں کہ میرے بابا ابو طالب علیہ السلام کا نور جو ہے، ان نور ابی طالب لا یطفی انوار الخلائق، روز قیامت جو ہے 5 تن پاک کے انوار کے علاوہ جتنے بھی نور ہوں گے ان تمام نوروں کو جناب ابو طالب علیہ السلام کا نور جو ہے وہ ماند کر دے گا. اللہ، یعنی جناب ابو طالب علیہ السلام کے نور میں اتنی نورانیت ہوگی، اتنی چمک و دمک ہوگی، اتنی اس میں پاور اور قوت ہوگی کہ تمام انوار جو ہے ان کے سامنے ماند پڑ جائیں گے. اگر میں تشبیہ دے دوں کہ اگر ہم لائٹس آج کے دور میں کہیں لائٹس لگا دیں، جو سٹریٹ لائٹس ہوتی ہیں، سڑکوں کے اوپر لائٹیں لگی ہوتی ہیں، جب سورج نکل آتا ہے تو سورج کے نور میں اتنی پاور ہوتی ہے کہ وہ جو سڑکوں پہ نور ہیں، جو لائٹس لگی ہوئی ہیں، وہ ماند پڑ جاتی ہے. ان کی روشنی کا اس وقت کوئی خاص ظہور نہیں ہوتا. تقریباً اس مقام پہ امام امیر المومنین اپنے بابا ابو طالب علیہ السلام کے نور کے بارے میں یہی ارشاد فرما رہے ہیں، گویا میرے بابا ابو طالب کا نور روز قیامت سورج کی مانند چمک رہا ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور دوسرے مقام پہ ارشاد فرماتے ہیں، بہت سارے ائمہ علیہ السلام سے اس حوالے سے روایات موجود ہیں،
اور ایک اور روایت امام سجاد علیہ السلام سے موجود ہے، فرماتے ہیں جناب فاطمہ بنت اسد جو ہیں من السابقات الى الاسلام ولم تزل تحت ابی طالب حتی مات، کہ جناب فاطمہ علیہ السلام جو ہے بنت اسد، یہ گویا امام علیہ السلام ایک سوال کا یہاں جواب دے رہے ہیں کہ جب لوگ اعتراض کرتے تھے ایمان ابو طالب علیہ السلام کے اوپر، تو قاعدہ اسلام یہ ہے، تمام مکاتب فکر کا اس میں اتفاق ہے کہ اگر نعوذ باللہ کسی مومنہ عورت کا شوہر اسلام پہ نہ ہو تو مومنہ عورت کا نکاح فسخ ہو جاتا ہے، فوراً اس کو علیحدہ جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور رسول اسلام نے بہت ساری مستورات کو جو ہے جو اسلام لے آئی تھی اور ان کے شوہروں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، ان کو حکم دیا تھا کہ وہ اپنے شوہروں سے الگ ہو جائیں، لیکن جناب ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں چوتھے امام فرما رہے ہیں کہ رسول اسلام نے بھی نہیں فرمایا، اور جناب ابو طالب آخری لحظہ حیات تک جناب فاطمہ بنت حسد کے ساتھ ان کا جو ہے سلسلہ ازدواج چلتا رہا، تو یہ ایک ایسی دلیل پیش کر رہے ہیں، حالانکہ اس طرح کی ادلہ جو ہیں علیہ السلام کا ایک فرمان کافی ہے، لیکن یہ ایسے لوگوں کے لیے ایسی ادلہ پیش کرتے ہیں کہ جو ایمان جن کا ایمان جو ہے ایمان ابو طالب کے بارے میں نہیں ہے ان کو سمجھانے کے لیے، اور دوسرے مقام پہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، امام باقر علیہ السلام سے روایت ہے، لو وضع ایمان و ابی طالب فی کفت میزان و ایمان ھذا الخلق فی الکف الاخرى لرجح ایمانہ، فرماتے ہیں اگر جو جتنی مخلوق ہے، یعنی طبعا ائمہ کے علاوہ انبیاء کے علاوہ کی بات ہو رہی ہے، یہ جتنی مخلوق ہے اولین و آخرین میں سے، ان کا ایمان ایک پلڑے میں رکھا جائے اور جناب ابو طالب علیہ السلام کا ایمان دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، تو ایمان ابو طالب علیہ السلام اتنا وزنی ہے، اتنا ثقیل ہے، خدا کی بارگاہ میں اتنا اس کا وزن ہے کہ پلڑا ایمان ابو طالب علیہ السلام وہ وزنی ہو جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی طرح امام صادق علیہ السلام سے ایک روایت ہے کہ جب کسی شخص نے اعتراض کیا ایمان ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے، تو آپ نے فرمایا، یا یونس کذب اعداء اللہ، اللہ کے دشمن جھوٹے ہیں، یعنی جو جناب ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کے بارے میں بات کرتے ہیں، صادق امام فرما رہے ہیں کہ ایسے لوگ جھوٹے بھی ہیں اور اللہ کے دشمن ہیں. صحیح. اس کا معنی یہ ہے کہ جناب ابو طالب ولی اللہ ہیں، جو ولی اللہ ہوتا ہے اس کا دشمن اللہ کا دشمن ہوتا ہے. صحیح. اس مقام پہ ارشاد فرماتے ہیں، ان مثل ابی طالب مثل اصحاب القحف، کہ ابو طالب علیہ السلام کی مثال اصحاب قحف کی مانند ہے، اجرہم مرتین، کہ جیسے اصحاب قحف کا اجر دو دفعہ ہے، یعنی ایک تو ان کا ایمان کا اجر، دوسرا ایمان چھپانے کا اجر، قرآن میں یہ واقعہ موجود ہے. صحیح. اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام کو بھی دگنا اجر ملے گا، اور فرماتے ہیں، ان ابا طالب علیہ السلام من رفقاء النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. آیت کی جو ہے وہ آیت کو شاہد کے طور پہ، دلیل کے طور پہ امام صادق علیہ السلام نے پیش کیا کہ ابو طالب علیہ السلام کا مقام کیا ہوگا، نبیوں صدیقین شہداء اور نیک لوگوں کے ساتھ جنت میں ہوں گے اور بہترین رفاقت ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس کے بعد امام رضا علیہ السلام. جی صحیح صحیح. قبلہ آپ کی اجازت سے کالر کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام قبلہ صاحب. السلام علیکم تحفہ یا علی مدد. علیکم السلام ورحمۃ اللہ یا علی مدد. سب سے پہلے تو میں اس ہستی کی مبارکباد کے پیش کرتا ہوں جو محافظ مذہبوت ہے، محافظ اسلام ہے، محافظ امامت ہے، اس ہستی کا میں آپ کو پیدائش کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ابھی آپ رشتے کی بات کر رہے تھے تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ پوچھتے ہو حق سے کیا رشتہ ہے ابو طالب کا. پوچھتے ہو حق سے، حق کا ہم سے کیا رشتہ ہے ابو طالب کا ہے، حق علی سے، علی بیٹا ابو طالب کا ہے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بھتیجا ایک بیٹا بہو
دو نور عین چادر تطہیر میں کنبہ ابو طالب کا ہے. سبحان. اس لیے سجدے سے سر کو نہ اٹھا پائے رسول, جانتے تھے پشت پہ پوتا ابو طالب کا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. فاطمہ بنت اسد حیدر کی ماں تجھ کو سلام, تو نے ثابت کر دیا کعبہ ابو طالب کا ہے. سبحان اللہ. قبلہ میں ایک چھوٹی سی بات کر کے آپ سے سوال کروں گا تاکہ میرا سوال کلیئر ہو جائے کہ کوئی شخص پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میری حالت جو ہے وہ اس وقت بہت پتلی ہے, تو آپ کوئی ایسا کریں کہ میرے رزق وغیرہ ہر چیز میری ٹھیک ہو جائے, تو آپ نے نا اس کے کندھے سے رومال اتارا, اس کو ہاتھ میں لیا اور اسے واپس دے دیا. تاریخ بتاتی ہے کہ وہ رومال جب تک زندہ تھا, وہ رومال اس کا جب تک اس کے پاس رہا, وہ کبھی بھی اس طریقے سے اس کی زندگی غربت میں یا کبھی ایسے نہ گزری, کیونکہ رومال کی برکت ایسی تھی. کچھ سالوں کے بعد رومال جو ہے وہ خستہ ہو گیا, تو اس نے اس کو ادبی لحاظ سے دیکھتے ہوئے اس رومال کو پھینکنے کی بجائے اس نے نا تندور میں رکھ دیا تاکہ یہ اس کی عظمت نہ رہے. جب اس نے تندور میں پھینکا تو تندور کی آگ ٹھنڈی ہو گئی اور رومال وہیں کا وہیں رہا. اب یہاں میں آپ سے ایک سوال کروں گا, بلکہ ان لوگوں سے سوال کروں گا کہ جس پاک رسول کا ہاتھ لگنے سے رومال پہ آگ اثر نہیں کرتی, وہ خود پاک رسول جس کی گود میں پلا ہو, جس کی گود میں رہا ہو, وہ کس طرح یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس پہ جہنم کی آگ اثر کرے گی, جبکہ پاک رسول کا ہاتھ کیا رومال اتنا اثر رکھتا ہے تو پاک رسول کیا حیثیت رکھتے ہوں گے؟ ایک تو اس کا جواب دیں کہ کیا یہ ہو سکتا ہے اس طریقے سے. دوسرا یہ ہے کہ سوال دوسرا یہ ہے کہ کیا پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس ہستی کے اللہ تعالیٰ یہ کر سکتا تھا کہ ایسی ہستی کے پاس اس کو رکھ دیا جاتا؟ ابو جہل بھی وہاں تھے, ابو لہب بھی وہاں تھے, ابو سفیان بھی وہاں تھے, یہ بھی تو وہی رشتہ تھا چچا کا ان کے ساتھ, تو کیا یہ اللہ تعالیٰ نے جو جس ہستی کو پاک رسول کے لیے محافظ کے طور پہ پیدا کیا اور ان کو حکم تھا کہ یہ سنبھالیں, تو پھر جس نے پاک رسول کی نبوت کو سنبھالا, پاک رسول کو سنبھالا, اس کے متعلق, اس کے ایمان کے متعلق اگر کوئی بات کرتا ہے تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایمان جو ہے اس قسم کی بات کرنے والا ہے وہ اپنا ایمان قائم رکھے ہوئے اور وہ مسلمان کہلا سکتا ہے, یا اس کا ایمان قائم رہ سکتا ہے؟ کیا اسلام پہ اس کا ایمان قائم ہے؟ یہ دوسرا سوال آپ سے. تھینک یو جی, مہربانی, شکریہ, بہت شکریہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ. جی قبلہ جی, ایک تو جو دوسرا سوال اینڈ پہ کیا ہے اس کا جواب ابھی چونکہ میرے سامنے روایت موجود ہے میں پیش کر دیتا ہوں. امام رضا علیہ السلام سے کسی نے سوال کیا, ابان ابن محمود ہے, اس نے امام علیہ السلام سے ریٹرن سوال پوچھا اور کہا کہ میں اسلام ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں شک کرتا ہوں, تو امام علیہ السلام نے لکھا, پہلے تو آیت پیش کی کہ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ من بعد ما تبینہ لہ الہدا ویتبع غیر سبیل المومنین, کہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتا ہے اس کے بعد کہ اس کے لیے ہدایت واضح ہو چکی ہے اور مومنوں کے علاوہ کسی راستے کی اتباع کرتا ہے, تو ایسے شخص کے بارے میں جو تحدید یعنی رسول اسلام کو اذیت دینے والی بات ہے, اور قرآن میں دوسرے مقام پہ ہے ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا عظيما, کہ جو اللہ اور رسول کو اذیت دیتے ہیں اللہ دنیا و آخرت میں ان پہ لعنت کرتا ہے اور ان کے لیے ایک بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ جو محسن انسانیت ہیں, محسن اسلام ہیں, محسن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں, جب ان کے بارے میں کوئی اتنی جسارت کرے گا تو یقیناً رسول اسلام کو اذیت ہوگی اور قرآن کی آیت کی روشنی میں وہ لعنت کا مستحق ہے. بلکہ امام رضا علیہ السلام نے تو اس شخص کو تصریح فرما دی کہ جس میں آپ نے فرمایا ہے وَبَعْدَهَا إِنَّكَ إِن لَمْ تَكُرْ بِإِمَانِ أَبِي طَالِبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَانَ مَصِيرُكَ إِلَى النَّارِ, کہ اس ہدایت اور واضح جو ہے پیغام آنے کے بعد ایمان ابی طالب علیہ السلام کے بارے میں, اگر تو ایمان ابی طالب علیہ السلام کے اوپر ایمان نہیں رکھتا تو یہ جان لے کہ تیرا ٹھکانہ جہنم ہوگا. صحیح.
اس کا معنی یہ ہے کہ امام رضا علیہ السلام جو ہیں ایمان ابو طالب علیہ السلام جو ہے ان کے اوپر اس بات کے اوپر ایمان رکھنے کو لازمی قرار دے رہے ہیں. اور اس کی شاید میں ایک اور توجیہ پیش کروں, جیسے کہ بعض مراجع کرام اور علماء محققین یہ کہتے ہیں کہ جناب ابو طالب علیہ السلام اپنے زمانے کے یا وصی تھے یا نبی تھے, اور چونکہ ہر نبی کی اور نبوت پہ ایمان لانا ضروری ہے, ہر وصی کی وصایت پہ ایمان لانا ضروری ہے, تو شاید اس ضمن میں جو ہے امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر ان کے اوپر آپ ایمان نہیں لائیں گے تو اس کا مصیر جو ہے وہ جہنم ہے. دوسرا سوال جو محترم نے کیا کہ جناب ابو طالب علیہ السلام جو ہیں وہ رسول کے جو ہے رسول کی پرورش فرمائی اور ان کے گھر میں پڑے پلے بڑے, ان کے گھر سے کھانا کھاتے رہے, سب کچھ یہ سارا سلسلہ, تو جناب موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمُرَاضِ, کہ دودھ پلانے والیوں کو جناب موسیٰ پہ اللہ نے حرام قرار دے دیا تھا, یعنی وہ کافر عورتیں جن کا دودھ جو ہے جناب موسیٰ کے لیے حرام ہے, کیونکہ جناب موسیٰ نبی ہیں, جناب موسیٰ پاک و پاکیزہ ہیں, کافر عورتوں کا دودھ نجس ہے. لہذا قرآن کی نص کہہ رہی ہے کہ موسیٰ کے اوپر وہ دودھ پینا حرام تھا, تو اس سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں جس نے جناب موسیٰ کے لیے اتنا ارینجمنٹ کیا, اتنا اہتمام کیا کہ ایک پاک و پاکیزہ جو ہے غذا کا اہتمام کیا جناب موسیٰ کی والدہ کی طرف لوٹا کے, تو وہ جناب ابو طالب علیہ السلام کے جن کے گھر میں رسول اسلام بہت زیادہ عرصہ تک جو ہے وہ کھانا کھاتے رہے, تو اللہ نے جو فخر موسیٰ ہیں رسول اسلام, کیا ان کے لیے اگر یہ لوگ جناب ابو طالب کے بارے میں یقین رکھتے ہیں, کیا فخر موسیٰ کے لیے تا پاک و طاہر کھانے کا انتظام جناب ابو طالب کے گھر میں نہیں کیا تھا؟ میں اتنا کہوں گا کہ اللہ کی نگاہ میں جناب ابو طالب کے گھر سے زیادہ پاک و پاکیزہ کھانا اس وقت مکے میں نہیں تھا, اس وجہ سے اللہ نے جناب ابو طالب کے گھر کا اختیار کیا اپنے حبیب کے لیے. اور بلکہ قرآن نے نص قائم کی علم یجد کا یتیما فآوا, اے حبیب ہم نے آپ کو یتیم پایا اور ہم نے پناہ دی, جیسے اللہ نے اپنے رسول کے بارے میں فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, اپنے حبیب کے فعل کو اپنا فعل کہا, اپنے حبیب کی اطاعت کو اللہ نے اپنی اطاعت کہا, اسی طرح اللہ نے جناب ابو طالب کی پناہ جو رسول اسلام کے لیے تھی اتنی مقدس و عظیم تھی کہ اس پناہ کو اللہ نے اپنی پناہ قرار دیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا قبلہ, نگاہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جناب ابو طالب علیہ السلام کا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ جی اس حوالے سے بھی بہت ساری روایات جو ہیں وہ موجود ہیں. ایک روایت جو ہے وہ حدیث قدسی کے طور پہ پیش کی جاتی ہے کہ جبریل علیہ السلام رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اور حدیث قدسی اللہ کا وہ کلام ہے جو قرآن کے علاوہ جو ہے ہم تک رسول اسلام کے واسطے سے پہنچے. فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اللہ جل جلالہ یقرئک السلام, کہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو سلام بھیج رہا ہے. ویقول انی قد حرمت النار علی صلب انزلک و بطن حملک و حجر قفلک, کہ میں نے اس صلب کے اوپر بھی آگ کو حرام کر دی قرار دے دیا ہے جس صلب سے جو ہے آپ دنیا میں تشریف لائے ہیں, اور اس بطن پہ بھی آگ کو حرام کر دیا ہے جس بطن نے آپ کو امانت کے طور پہ رکھا ہے, اور اس گود کے اوپر بھی آگ کو حرام قرار دے دیا ہے جس نے آپ کی کفالت کی ہے. فقال یا جبرائیل بین لی ذالک, فقال اما الصلب الذی انزلک فعبداللہ ابن عبد المطلب, وہ صلب جس کے ذریعے سے آپ دنیا میں تشریف لائے ہیں وہ جناب عبداللہ ابن عبد المطلب کی صلب ہے. رسول اسلام کی مظلومیت دیکھیے کہ یہ مقدس نور جناب عبداللہ کی صلب سے یہاں دنیا میں آیا, اور آج تک جو رسول کا کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں جناب عبداللہ کو بھی نعوذ باللہ اسلام سے خارج سمجھتے ہیں. اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں انہیں رسالت نہیں ہے,
حالانکہ قرآن نے بھی اس کی گواہی دی ہے وَتَقَلُّبُكَ فِي السَّاجِدِينَ کہ اس کی تفاسیر یہ ملتی ہیں کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کی شان قرآن میں یوں بیان کی کہ تیرا نور اے میرے حبیب سجدہ گزاروں کے اندر سے چلتا ان کی سلموں سے ہوتا ہوتا دنیا میں آیا، یعنی جتنے آبائے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ سارے کے سارے مومن تھے، سجدہ گزار تھے، اور اللہ نے ان کے مدح سرائی کی. اس پہ باقاعدہ علماء نے کتابیں لکھی ہیں آبائے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آبائے ائمہ کے اوپر کہ سب مومنین تھے، موحدین تھے. صحیح. اور فرمایا وَأَمَّ الْبَطَنَ الَّذِي حَمَلَكَ فَآمِنَ بِنْتَ وَحَبْ، جس بطن نے آپ کو آپ کی امانت کو رکھا وہ آمنہ بنت وحب سلام اللہ علیہ ہیں، ان کے اوپر بھی میں نے آپ کو حرام قرار دیا. وَأَمَّ الْحِجْرَ الَّذِي كَفَّلَكَ فَأَبُو طَالِبِ ابْنِ عَبْدُ الْمُطَّلِبِ، کہ جس گود نے آپ کو پالا ہے وہ ابو طالب علیہ السلام ہے، ان کے اوپر بھی میں نے آگ کو حرام قرار دیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی طرح ایک اور روایت میں رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اور روایت میں ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاطب جابر ابن عبداللہ الانصاری، تو جابر ابن عبداللہ الانصاری سے فرماتے ہیں فرأیت اربع انوار، کہ میں نے چار نوروں کو دیکھا اور اللہ سے سوال کیا ما ہذا الانوار، یہ کیسے نور ہیں، یعنی شب معراج کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. تو اس ان انوار میں ایک نور یہ تھا کہ اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آتی ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہذا عبد المطلب وہذا امک ابو طالب وہذا ابوک عبداللہ وہذا اخوک طالب، کہ یہ جو چار نور ہیں ان کی نورانیت جو روزے اپنا شب معراج رسول اسلام نے دیکھی، ان میں سے ایک نور جناب عبد المطلب کا تھا، دوسرا نور جناب ابو طالب علیہ السلام کا، تیسرا نور جناب عبداللہ علیہ السلام کا، سبحان اللہ، اور چوتھا نور ان کے بھائی طالب کا، جیسے کہ روایت میں ہے. اور ایک اور روایت میں ہے یوشر ابو طالب علیہ السلام یوم القیامہ فی ذی الملوک وسیما الانبیاء، کے روز قیامت جو ہے جناب ابو طالب علیہ السلام کی شان یہ ہوگی کہ انبیاء اور بادشاہت کے لباس میں روز قیامت جو ہے جس طرح کا لباس اور شان انبیاء کی ہوگی اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام کی ہوگی. سبحان اللہ. قبل ایک کالر بھی ہمارے ساتھوں کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. موسی بھائی آج دن ایسا ہے، میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں رہ نہیں سکتا آج. جی جی فرمائیے فرمائیے. دن اتنا خوبصورت ہے اور سستی کا دن ہے تو میں دوبارہ آنے کی جزارت. بسم اللہ بسم اللہ فرمائیے. کاری یاد وہ شعب ابی طالب کا زمانہ، جذبے کے شراروں کو ہواؤں سے لڑانا، وہ عزم و جمال رخ عمران کا فسانا، ہر رات پیغمبر کو مصائب سے بچانا، اس طور کا دنیا میں کوئی باپ دکھاوے جو موت کے بستر پہ بھی اپنے بیٹوں کو سلاوے. واہ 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 سبحان اللہ بھائی. واہ موسی بھائی، میں قبلہ صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، قبلہ صاحب مجھے صرف اتنا بتا دیں آپ کہ جس نے 40 جنگیں پاک رسول کے ساتھ لڑی ہوں، جس کی ماں نے یا دادی نے جس کی نے پاک رسول کے چچا کا کلیجہ چبایا ہو، جس کی پوتے نے پاک رسول کا انوادہ رسالت کو پیاسا بھوکا ذبح کیا ہو، وہ تو ان کے نظر میں رضی اللہ ہیں. اور جس کی اولاد نے پاک رسول کو بچایا ہو، جس کی اولاد نے اسلام کو بچایا ہو، جس کی اولاد نے اسلام کو بچانے کے لیے بچوں کی قربانی دے دی ہو، جب اس کی بات آئے تو یہ کہتے ہیں یہ ایمان نہیں لائے. کیا جو ایمان، جس کے ایمان پہ یہ شک کر رہے ہیں، جس کے گھر میں ایمان نہیں تھا تو اس کی اولاد نے اتنی بڑی قربانی کیسے دے دی، اس کو ذرا ایکسپلین کریں کہ گھر میں اگر ایمان نہ ہو. اب ایک مثال دے دیتا ہوں کہ ایک وقت کے خلیفہ نے اپنے بیٹے کو کوڑے مارے شراب پینے کی وجہ سے، تو بیٹے نے آگے کہہ دیا کہ مجھے کوڑے وہ مارے جس نے خود کبھی شراب نہ پی ہو، جس کے باپ نے کبھی شراب نہ پی ہو. تو وہاں تو کوئی ہستی نظر نہیں آئی صرف اسی گھر کے علاوہ، اور الفاظ یہ تھے کہ اگر تم نہ ہوتے تو میں الحاق ہو جاتا علی. تو وہاں پہ شراب تھی تو شراب پی جاتی رہی، یہاں اسلام تھا تو اسلام کی خاطر قربانی دی اور اسلام کو بچایا گیا. اور جس نے اسلام کو بچایا وہ ان کی نظر میں ایمان نہیں رکھتے. ٹھیک ہے. جس نے اسلام کو ذبح کیا
وہ رضی اللہ ہے, اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دے تو بتا دو جو زمانے کو محمد پال کے دے اسے ابو طالب کہتے ہیں. تھینک یو جی, مہربانی, شکریہ, جزاک اللہ. جی قبلہ, جی قبلہ, جی ہمارا لانگ ڈسٹینس کال ہے, ہمارا رابطہ جو ہے وہ ابھی تعطل کا شکار ہے. انشاءاللہ جیسے ہی ہمارا رابطہ دوبارہ قبلہ کے ساتھ بحال ہو جائے گا دوبارہ سے ہم جو ہے وہ سوال لوگوں کو آگے بڑھائیں گے. بہت اچھا سوال نقوی صاحب نے کیا کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ یہیں پر ہے کہ یہ سارے معاملات آخر کیوں ہیں, کیوں جناب ابو طالب علیہ السلام کی جو تاریخ ساز شخصیت ہے جس کا قصیدہ خود قرآن پڑھ رہا ہے اور عربی جو یہ پوائنٹ ڈسکس نہیں ہوا, یعنی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عقد ہے وہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے پڑھایا, تو اب یہ سارے معاملات سامنے ہیں اور پھر بھی اگر یہ روایات نظر نہ آئیں اور ان کے اوپر توجہ اختیار نہ کی جائے اور پھر ون سائیڈڈ رہ کر اور دشمنی کی جائے تو اس پر اس کا کوئی جواب جو ہے وہ نہیں بنتا کہ تمام معاملات آپ کے سامنے ہیں اور تاریخ کتب اسلامیہ فضائل جناب ابو طالب علیہ السلام سے بھری پڑیں گے. بعض جو عدلہ کی جیسے قبلہ نے بات کی, بعض چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ جب ان لوگوں کو, ان تمام لوگوں کو علیحدہ ہو جانے کے لیے کہا یا ان عورتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ اپنے شوہروں سے علیحدہ ہو جائیں, جو عورتیں ایمان لے آئی ہیں ان کو الگ کر دیا گیا کفار کے ساتھ, وہ نکاح میں جو ہے وہ ان کے ساتھ وہ جو پرانا جاہلیت کے آپ اس کو کہہ لیں جو رسم و رواج ہوتے تھے اس زمانے کا, جو نکاح ہوتا تھا یا جو بھی سلسلہ تھا وہ برطرف ہو گیا جب اگر کوئی ایمان لے آیا مرد یا عورت, تو وہ اس میں جدائی ڈال دی گئی. کوئی تاریخ دکھائے کہیں پر کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کا گھرانہ جو ہے وہ منتشر ہوا ہو, یا پھر جو سب سے زیادہ اسٹرانگ ریزن ہے وہ جو معاملہ ہے, جو سب سے مضبوط دلیل ہے وہ رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح پڑھانا ہے. اور وہی یہ جو آپ سورہ علم پڑھتے ہیں, یہ قصیدہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے جو ہے قرآن کے نازل ہونے سے قبل جو ہے وہ پروردگار کی مدح کی ہے, جس کو سرنامہ کلام جو ہے وہ پروردگار نے جب رکھا ہے. مگر افسوس کی بات کہ بعض وہ اذہان جو کہ خارجی ٹائپ کے اذہان ہوتے ہیں, بعض وہ لوگ جو کہ دشمنی کرتے, مطلب ان کو جو ہے وہ اس کے اوپر بار بار سوچنا ہوگا, کیونکہ کسی کا اس سے کچھ جاتا نہیں, ان کی اپنی ہی عاقبت جو ہے وہ اس سے خراب ہوتی ہے. قبلہ ہمارے ساتھ دوبارہ اسکائپ کے اوپر جو ہے وہ رابطہ کر رہے ہیں آن لائن, آپ ان کو چیک کر لیں ذرا. جی ایم سی آر سے گزارش کروں گا کہ قبلہ رابطہ فرما رہے ہیں, کال اٹینڈ کر لیں. کال آ رہی ہے ان کی, تو جیسے ہی ہمارا رابطہ بھی جو ہے وہ قبلہ کے ساتھ بحال ہو جاتا ہے تو بعض جو اور پوائنٹس ہیں ان کو لے کر جو ہے وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. قبلہ آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی معذرت چاہیں گے اپنے ناظرین کے ساتھ کیونکہ لانگ ڈسٹینس کال ہے. آپ ہمارے ساتھ نجف اشرف عراق سے موجود ہیں, جو رابطہ ہمارا جو ہے وہ دوبارہ سے برقرار ہو گیا. قبلہ جناب ابو طالب علیہ السلام کے ساتھ جو دشمنی رکھی گئی صدیوں کے اوپر محیط اس کا سفر ہے, آخر اس کی کیا وجوہات کیا دیکھتے ہیں آپ, کیوں ایسا کیوں ہے؟ جی میں آپ کے اس کوسچن سے پہلے وہ محترم نے ایک کوسچن کیا تھا کہ کیا وجہ, ایک بڑی اچھی دلیل انہوں نے دی کہ جناب ابو طالب علیہ السلام اپنے بیٹوں کو رسول اسلام کے بستر پہ شیب ابی طالب علیہ السلام میں 3 سال تک سلاتے رہے. کائنات میں کوئی ایسا چچا نہیں ہے جو اپنے بیٹوں کو ایک بھتیجے کے اوپر قربان کرے اور ساری سر رات اٹھ کے بار بار اپنے بیٹوں کو بدل بدل کے, تاکہ خدا نخواستہ اگر کفار و مشرقین کا حملہ ہو تو میرا بیٹا جو ہے وہ خدا کے راہ میں کامیاب ہو جائے, کام آ جائے اور رسول بچ جائیں. تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ ایمان ہی تھا جناب ابو طالب علیہ السلام کا رسول اسلام کی نبوت کے اوپر, کہ اس نبی کو بچانا چاہتے تھے اور اپنا وظیفہ شرعی سمجھتے تھے. اس کے علاوہ ایک روایت جو ہے رسول اسلام سے میں عرض کر دیتا ہوں, یہ جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے جناب ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے,
کہ اللہ رب العزت کی طرف سے وحی ہوئی رسول اسلام کو، فرمائے انی قد ایتک بشیعتین، کہ میں دو قسم کے شیعوں کے ذریعے سے آپ کی مدد کروں گا اے میرے حبیب، شیعہ تنصرک سرن و شیعہ تنصرک علانیتن، کہ کچھ شیعہ ایسے ہوں گے جو چھپ کر آپ کی مدد کریں گے اور کچھ شیعہ ایسے ہوں گے جو علل اعلان مدد کریں گے۔ فاملتی تنصرک سرن فسیدہم و افضلہم عموک ابو طالب، جو چھپ کر آپ کی مدد کریں گے ان میں ان کا سردار اور ان میں سب سے افضل جو ہیں آپ کے چچا ابو طالب ہیں۔ واملتی تنصرک علانیتن فسیدہم و افضلہم ابنہ علی ابن ابی طالب، اور جو چھپ کر آپ جو علل اعلان آپ کی مدد کریں گے ان میں ان کے سردار جو ہیں اور ان کے میں سے افضل جو ہیں ابو طالب کے بیٹے علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کا جو مقام ہے وہ ایک شیعہ کا ٹائٹل ان کو ملا ہے، رسول اسلام کے شیعہ کا، اور ان شیعوں میں سب سے افضل قرار دیا گیا ہے۔ اور شیعوں کا روایات اہل سنت میں بھی اور تشیعوں کی روایات میں بہت زیادہ مقام ذکر ہوا ہے، اور شیعہ سے مراد جو ہے وہ ان کا عقیدہ بھی محمد و آل محمد کے عقیدے کے مطابق ہو اور ان کا عمل بھی جو ہے ان کی سیرت کے مطابق ہو، ایسے شخص کو روایات میں شیعہ کہا گیا ہے۔ صحیح۔ اچھا قبلہ، جو کہ حمایت اور نصرت کا ذکر میں ملتا ہے، یعنی حامی و ناصر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں چاہوں گا اس کے اوپر ذرا گفتگو ہو جائے۔ جی، اسی بات سے ریلیٹڈ جو ہے یہ چونکہ کوسچن ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی حمایت اور نصرت تاریخ انسانیت میں نہیں ملتی کہ پورے کفار اور مشرکین مکہ کے سامنے اکیلے ابو طالب علیہ السلام وہ قیام کرتے ہیں اور رسول اسلام کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ میدان میں آتے ہیں، اور ایسی حفاظت کی کہ جب قریش مکہ نے بائیکاٹ کیا، اقتصادی بائیکاٹ کیا اور قتل کی دھمکیاں تک دیں، تو شیب ابی طالب میں 3 سال تک پتے کھا کر خوف اور جو صورتحال وہاں کی تھی اس میں 3 سال تک اپنے اس جو ہے بھتیجے اور جن کی نبوت پہ ایمان رکھتے تھے اور نبی سمجھ کے ان کی حفاظت کر رہے تھے، 3 سال تک حمایت و نصرت میں نہ صرف خود کھڑے رہے، اپنے بیٹوں کو قربان کرنے کے لیے تیار کھڑے رہے۔ یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی حمایت و نصرت و تربیت کا نتیجہ تھا، جیسے کہ برادر بھی اپنی کال میں یہ اشارہ کر رہے تھے کہ پورا خاندان ابو طالب علیہ السلام، دیکھ لیں مولا علی علیہ السلام، جناب عقیل ان کی اولاد، جناب جعفر اور ان کی اولاد، جتنے اولاد ابو طالب علیہ السلام ہیں انہوں نے جناب ابو طالب کی تربیت کی وجہ سے، شب ہجرت رسول اسلام کے موت کے بستر پہ علی سو جاتے ہیں اور اللہ کی طرف سے وہ آیت آتی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، تو یہ جو مقامات ہیں یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی اولاد کے جو تضحیات اور قربانیاں ہیں دین کے لیے، کربلا تک دیکھ لیں یا آج تک جو قربانیاں دے رہے ہیں، وہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی تربیت اور ان کی طہارت اور ان کی پاکیزگی اور ان کے ایمان کی قوت کا نتیجہ ہے کہ جو ان کی اولاد کے اندر وہ ایمان، وہ معرفت، وہ جذبہ ایثار، وہ جذبہ قربانی پیدا ہوا۔ میں سمجھتا ہوں یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی حمایت و نصرت جو ہے وہ فقط ان کی زندگی میں نہیں فقط تھی، بلکہ یہ قیامت تک جناب ابو طالب علیہ السلام کی جو نصرت ہے دین کے لیے، رسول اسلام کے لیے، انسانیت کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے وہ مستمر ہے۔ اسی وجہ سے تو ایک مرتبہ معصوم نے فرمایا تھا کہ اگر میرے بابا ابو طالب علیہ السلام جو ہیں پورے اہل زمین کے گنہگاروں کے لیے شفاعت کریں تو اللہ کی بارگاہ میں ان کا اتنا مقام ہے کہ پورے گناہگاروں کے حق میں جناب ابو طالب کی شفاعت کو قبول فرمائیں گے، قبول فرمائے گا۔ کال بھی ہمارے ساتھ ہیں، کو بھی شامل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام موسی بھائی، یا علی السلام مدد۔ جی مولا علی مدد، میں اشتیاق بٹ صاحب، بسم اللہ۔ قبلہ صاحب آپ کو بھی میرا بہت بہت سلام، اور یا علی السلام مدد۔ مولا علی قبلہ صاحب، ماشاء اللہ آپ ماشاء اللہ نجف اشرف سے جناب خطاب فرما رہے ہیں، تو قبلہ صاحب کوئی اگر ٹائم ملا تو مولا کائنات طالب نے ابھی طالب علیہ السلام کے روزہ مبارک سے مجھ ناچیز کا سلام عرض کیجئے گا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے یہاں سے انگلینڈ سے بھیج دیا وہ پہنچ جاتا ہے، لیکن کچھ بس
ہوتے ہیں، بس ہماری تمنا ہوتی ہے کہ بس آپ وہاں قریب ہیں، اللہ پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ موسی بھائی آپ کو اور قبلہ صاحب آپ کو اور تمام شیعان حیدر کرار کو جناب ابو طالب علیہ السلام کی ولادت با سعادت کی بہت بہت مبارک ہو۔ جلدی جلدی ایک ربائی موسی بھائی، اور بس ایک سوال قبلہ صاحب سے کہ ابو طالب تمہارے رزق کی عصمت کے کیا کہنے، ابو طالب تمہارے رزق کی عصمت کے کیا کہنے، محمد اور علی جیسے تمہارے گھر میں پلتے ہیں، زمانے کے ولی مولا تیری قسمت علی مولا، زمانے کے ولی مولا تیری قسمت علی مولا، کہ جو والد نہیں رکھتے تیرے والد سے جلتے ہیں۔ قبلہ صاحب یہ بالکل حقیقت اٹل ہے، لیکن صد افسوس ان مسلمانوں کے اوپر کہ جو کہتے ہیں کہ ہم نعتیں پڑھتے ہیں نبی کی، کلمہ نبی کا پڑھتے ہیں، پانچ ٹائم نماز پڑھتے ہیں، نعوذ باللہ استغفر اللہ ہماری زبان پہ چھالے پڑ جائیں، اور کہتے ہیں کہ ابو طالب جہنم کے اس طبقے میں چلے جائیں گے، خدا لعنت کرے ایسے لوگوں کے اوپر۔ تو قبلہ صاحب جو ابو طالب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح خواہ ہو، جنہوں نے نکاح پڑھوایا ہو، آج پوری امت مسلمہ انہی کی سنت اپناتی ہے، تو پھر یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کو اس طرح کے الفاظ سے پکارتے ہیں، تو کیا قبلہ صاحب یہ ان کی حج نمازیں یہ سارے سجدے کیا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوں گے کہ جس نے نبی کا نکاح پڑھوایا ہے اس کو نعوذ باللہ یہ جہنم میں بھیجتے ہیں، اور اس پر رضی اللہ کہتے ہیں جس نے محمد اور آل محمد کو قتل کیا، خون بہایا، اور آج تک بغض اہل بیت میں جی رہے ہیں، تو ان کو یہ تو رضی اللہ کہہ رہے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا قبلہ صاحب، خدا حافظ، یا علی السلام مدد۔ جی قبلہ، بات کو جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں اور قرآن کی طرف آتے ہیں، قرآن کریم کی طرف، اور دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم جو ہے وہ فضائل جناب ابو طالب علیہ السلام کے ضمن میں کیا پیش کرتا ہے۔ جی قبلہ جی، میں اشتیاق بھاٹ صاحب نے جو کہا زیارت کے حوالے سے، انشاءاللہ پہلے بھی ایک روٹین ہے کہ تمام مومنین کے لیے زیارت اور دعائیں کی جاتی ہیں، لیکن مزید انشاءاللہ ان کی خواہش کے مطابق تمام جو ہے ناظرین کے لیے اور تمام ہدایت چینل کی ٹیم کے لیے زیارت بھی کریں گے، دعا بھی مزید خصوصی کرتے ہیں، پہلے بھی مزید کرتے رہیں گے۔ دوسری بات جو انہوں نے کی کہ دشمنی ابو طالب کی، آپ نے کوسچن بھی کیا تھا اس کا، اس کی ریزن کیا ہے، انہوں نے شعر میں بڑے اچھے انداز میں بیان کر دی کہ اصل میں ریزن جو ہے وہ علی علیہ السلام سے بغض ہے۔ بنو امیہ جب انہوں نے دیکھا کہ جناب ان کے پاس تو کوئی خصوصیت نہیں ہے، علی علیہ السلام کے فضائل سے قرآن بھرا پڑا ہے، روایات احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جناب ابو طالب علیہ السلام کے مواقف ہیں اسلام کی نصرت کے لیے، علی علیہ السلام نے ہر مقام پہ جو ہے اسلام کی نصرت کی ہے، تو ان کو جو ہے جناب علی علیہ السلام سے بغض کا اظہار کرنے کا یہی طریقہ ملا، کیونکہ ان کے والد جو ہیں والدین کفار تھے، مشرکین تھے، ان کے والدین کے پاس کوئی خوبی نہیں تھی، لہٰذا انہوں نے علی سے بغض کا اظہار کے لیے یہی طریقہ اختیار کیا کہ نعوذ باللہ جناب ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے جھوٹی روایات گھڑ دی جائیں اور علی سے بغض کا اظہار کیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں آج ریسرچ کا دور ہے، جو تو جانتا ہے مقام ابو طالب کو پھر انکار کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کے دل میں بغض علی ہے، اور کوئی معصوم رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک سنی شیعہ کتب کے اندر موجود ہے، یا علی لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق، کہ مومن کے علاوہ آپ سے محبت کوئی نہیں رکھے گا اور منافق کے علاوہ آپ سے بغض کوئی نہیں رکھے گا، اس کا مطلب ان کے دلوں میں نفاق ہے جو ابو طالب علیہ السلام کے اوپر اس طرح کے حملے کرتے ہیں علی سے بغض کی وجہ سے۔ ہاں کچھ لوگ ہیں ان کو جاہل رکھا گیا، ان کو جو قلم خریدے ہوئے قلم تھے، خریدی ہوئی زمانے تھی زبانے، اور وہ بنو امیہ کے نمک خار جو تھے جن کو جھوٹی حدیثیں گھڑنے پہ پیسے ملتے تھے، جو ان لوگوں کی وجہ سے جو آج کے دور میں بھی جو جاہل ہیں جنہوں نے ریسرچ نہیں کی، انہیں چاہیے ریسرچ کریں، تحقیق کا دور ہے۔ اور دشمنی کی وہی میں نے عرض کی وجہ کہ علی سے دشمنی نکالنے کا یہی طریقہ کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کو اس طرح کہا گیا۔ صحیح۔ اچھا قبلہ، جو مختلف فرقہ اسلامیہ ہیں، اس کے بڑے بڑے محدثین ہیں، بڑے بڑے اس کے اندر فقہا گزرے ہیں اپنے اپنے وقتوں میں، بڑی انہوں نے
کتب لکھی ہیں اور بہت تاریخ لکھی ہیں، دامن اسلام کے اندر بڑی تواریخ ہیں، یہ تمام چیزیں اس حوالے سے ان کے جو مشرب ہے، جو ان کے مکتب ہے، اس کے اوپر اگر نگاہ ڈالی جائے تو وہاں سے ایمان ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے کیا کچھ ملتا ہے؟ جی، آپ کے اس کوشچن سے پہلے ایک کوشچن آپ نے تھوڑی دیر پہلے کیا، قرآن اور جناب ابو طالب علیہ السلام، میں تھوڑا سا عرض کروں گا، ابن عباس سے کچھ روایات ہیں اور سنی شیعہ کتب میں ہیں کہ جہاں بھی مومنوں کا تذکرہ ہوا ہے قرآن کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، علی علیہ السلام اس آیت میں سید ہیں، امیر ہیں، اعلیٰ ترین مصداق ہیں مومنوں کا، اور جناب ابو طالب علیہ السلام جو ہیں وہ امیر اس ہستی کے باپ ہیں جو کل ایمان ہیں اور ایمان سے پر ہیں جناب ابو طالب علیہ السلام. میں نے عرض کیا اتنا ایمان تھا ان کا کہ اپنے بیٹوں کو قربان کر رہے ہیں اور رسول اسلام کی حفاظت کر رہے ہیں اور مشرکین مکہ کے سامنے اکیلے کھڑے ہو گئے. تو یہ ان کے ایمان کی بہت بڑی عملی سیرت نظر آتی ہے. تو جناب ابو طالب علیہ السلام جہاں جہاں ایمان والی آیتیں آئی ہیں وہ اپنے بیٹے علی علیہ السلام کی طرح، وہ بھی اس آیت کا مصداق ہے، ان کی شان میں بھی وہ آیت آئی ہے. اور دوسرے مقام پہ تھوڑی دیر پہلے میں نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب سے کہا، الم یجد کا یتیمن فآوا، اے حبیب ہم نے تجھے یتیم پایا اور ہم نے تجھے پناہ دی. جناب ابو طالب علیہ السلام کی گود کو، پناہ کو، تربیت کو اللہ نے اپنی پناہ قرار دیا. اس سے بڑا شرف اور عظمت جو ہے وہ جناب ابو طالب علیہ السلام کو جو قرآن میں نصیب ہوئی ہے، بہت بڑی عظمت ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آل سورہ غافر کی 28 نمبر آیت میں ایک آل فرعون میں سے جو ایک مومن تھا، وَقَالَ رَجُلٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ قَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ، کہ وہ جو شخص جو آلِ فرعون میں سے ایک مومن شخص تھا اپنے ایمان کو چھپاتا تھا، اس کے حوالے سے اللہ نے اس کی مدح سرائی کی ہے. چونکہ وہ ایمان چھپاتا تھا، ظرف ایسا تھا، تقیے کا ظرف تھا، تو اس کے ایمان کو کے چھپانے کو اللہ رب العزت نے قرآن میں مدح کے طور پیش کیا، یکتم ایمانہ، کہ اپنے ایمان کو چھپاتا تھا، اس کی مدح سرائی ہوئی. اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے بھی ایک کتاب بھی لکھی گئی، مومن آل قریش، جس طرح آل فرعون میں سے ایک مومن تھا، اسی طرح قریش کی آل میں سے بھی ایک مومن ہستی گزری ہیں جناب ابو طالب. اور یہ کتاب جو ہے، جیسے کہ آپ کا سوال بھی ہے کہ اہل سنت کے کن علماء نے جو ہے وہ کتابیں لکھی ہیں جناب ابو طالب علیہ السلام کے قبلہ، اس کو تھوڑا سا کھولتے ہیں. کالر ہولڈ پر ہیں، ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جناب علیکم السلام، مذہب نقوی صاحب ہیں، بسم اللہ. جی موسی صاحب، آپ کو قبلہ مولانا صاحب کی خدمت میں سب مومنین و مومنات، خصوصاً امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں اور ہدایت ٹی وی کے کنٹرول روم میں جو افراد کام کر رہے ہیں ان کی خدمت میں ابو طالب علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور چند اشعار ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. درود پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہ. بسم اللہ. ابو طالب کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں، ابو طالب کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں جو انسانوں میں اچھی نسل کے انسان ہوتے ہیں. واہ بھی واہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ. ابو طالب کا گھر آیات قرآنی کا سنٹر ہے، یہاں پر ایک درجن بولتے قرآن ہوتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ابو طالب کا دروازہ نہ چھوڑو اے مسلمانوں، ابو طالب کا دروازہ نہ چھوڑو اے مسلمانوں، یہاں پر سارے مشکل راستے آسان ہوتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. شہنشاہ مدینہ کے پسینے کی جو خوشبو ہے، شہنشاہ مدینہ کے پسینے کی جو خوشبو ہے، اسی خوشبو سے پیدا بوزرو
مسلمان ہوتے ہیں ساری شہر جناب نہیں ہوتی محرم میں بھی مجلس جن مکانوں میں نہیں ہوتی محرم میں بھی مجلس جن مکانوں میں وہ باہر سے محل اندر سے قبرستان ہوتے ہیں سبحان اللہ یا علی مولا جزاک اللہ مزمن نفی صاحب ہمارے ساتھ ناروے سے شامل ہوئے اور قبلہ جو آپ مختلف فرقہ اسلامیہ کی جو نادر کتابیں ہیں اس کے اندر جو ذکر ایمان ابو طالب علیہ السلام ہے اس کی طرف اشارہ فرما رہے تھے اس کو کنٹینیو کریں پلیز جی اردو میں کتاب بہت مشہور و معروف سنی عالم دین سائم چشتی صاحب کی ایمان ابو طالب علیہ السلام پہ موجود ہے جو اردو میں اور بھی کتابیں لکھی گئیں لیکن اہل سنت میں سے سالم الدین نے لکھی اس کے علاوہ ابو طالب عمر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ محمد کامل حسن یہ انہوں نے اس کتاب کو جناب ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے لکھا اسی طرح ایک اور سنی عالم الدین نے ابو طالب مومن قریش جو ہے اس کتاب کو لکھا ادیب شیخ عبداللہ بن علی خنیزی قطیفی نے 1350 ہجری میں یہ کئی مرتبہ چھپ چکی ہے اور جب یہ کتاب ادھر حجاز میں لکھی گئی سعودیہ کے اندر تو اسی جرم میں یعنی کہ ابو طالب علیہ السلام کو چونکہ انہوں نے مومن ثابت کیا تھا کتاب کے اندر اس جرم میں وہاں کے جو درباری قاضی تھے انہوں نے ان کے اوپر اعدام کا حکم لگایا تھا کہ ان کو پھانسی دی جائے گی اور اس اعلان کے بعد چونکہ پوری امت اسلامی اور خصوصاً شیعہ علماء اور انہوں نے بہت زیادہ احتجاج کیا تھا جس کی وجہ سے اس کو روکا گیا تھا اعدام کو اس کا مطلب یہ ہے کہ آل سعود اور اس فکر کے جو لوگ تھے وہ آج سے نہیں فقط جو مظلومین کو جو ہے پھانسیاں دے رہے ہیں اور مختلف طریقوں سے قتل کر رہے ہیں بلکہ جو بھی اہل بیت علیہ السلام کا جو دفاع کرتا ہے وہ پرانے دور سے اس طرح کے ان کے سلسلے آ رہے ہیں اس کے علاوہ جو ہے اس بات اسلام ابی طالب علیہ السلام مولانا محمد معین بن محمد امین یہ جو ہے ہندوستان کے جو ہے حنفی فقہ کے عالم دین ہیں 1161 ہجری میں انہوں نے یہ کتاب ایمان ابی طالب علیہ السلام پہ لکھی اسی طرح اخبار ابی طالب علیہ السلام علامہ حافظ ابی الحسن علی ابن محمد ابن عبداللہ بن ابی سیف مدائنی انہوں نے اس کتاب کو لکھا اور اس کے بعد اسن المطالب فی نجات ابی طالب علامہ احمد زینی انہوں نے شافی ہیں 1232 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی انہوں نے اس بات کتاب کو لکھا اسی طرح بغیت الطالب لے ایمان ابی طالب علامہ محمد بن رسول البرزنجی یہ بھی اہل سنت عالم دین ہیں انہوں نے اس کتاب کو اس کا ترجمہ و لغہ اردویہ میں مولوی حکیم مقبول احمد دہلوی تبا دلی سے یہ 1313 ہجری میں اس کو ترجمہ ہو چکا ہے اس کتاب کا اردو میں ایمان ابی طالب علیہ السلام لے احمد ابن قاسم اس نے لکھا اسی طرح ایمان ابی طالب شیخ ابی الحسن احمد ابن محمد اس نے بھی لکھا اسی طرح ایمان ابی طالب علیہ السلام کتاب کا نام ہے شیخ ابی علی احمد ابن محمد ابن عمار الکوفی یہ 346 ہجری میں انہوں نے اس کتاب کو لکھا ہے اسی طرح ایمان ابی طالب علیہ السلام کتاب جو ہے فقی المتکلم سید جلیل جمال الدین احمد ابن موسیٰ ابن جعفر ابن طاؤس یہ شیعہ عالم دین ہیں انہوں نے لکھا بہت سارے کتابیں جو ہیں تقریباً 30 کے قریب جو ہیں کتابیں ذکر ہوئی ہیں اسی طرح ابی نعیم علی ابن ابی حمزہ البصری انہوں نے لکھا ایمان ابی طالب پہ مرزا محسن بن مرزا محمد المعروف بالا مجتہد اسی طرح ایمان ابی طالب علیہ السلام پہ عبداللہ محمد ابن نعمان شیخ مفید علیہ الرحمن نے لکھا ایمان ابو طالب علیہ السلام پہ شیخ جو ہے بزرگ طہرانی نے جو ہے اس حوالے سے ان کی سائی بھی ملتی ہے صحیح بہت سارے جو ہے جلال الدین سیوطی مشہور عالم دین ہیں شافعی ہیں 911 ہجری میں فوت ہوئے
بغیت و طالب الایمان ابی طالب، ان کی بھی یہ کتاب اسی عنوان سے موجود ہے، اور اسی طرح بغیت و طالب فی بیان احوال ابی طالب میں سید محمد بن حیدر بن نور الدین علی الموسوی الحسینی العملی، یہ شیعہ عالم دین ہے، اور اسی طرح ایک شافی عالم دین محمد ابن عبد الرسول البرزنجی شافعی بغیت و طالب الایمان ابی طالب۔ میں نے عرض کیا مجھ سے بہت ساری کتابیں جو ہیں وہ لکھی گئیں فضل ابی طالب علیہ السلام، یہ اشعری ہیں ابی ابن ابی خلف الاشعری، اسی طرح فیض الواحف نجات ابی طالب، یہ بھی حنفی عالم دین ہے، احمد فیضی ابن حاج علی عارف، تو بہت سارے علماء نے اس عنوان سے کتابیں لکھی ہیں۔ ایک انڈیا کے ہندوستان کے عالم دین 1299 میں القول الواجب فی ایمان ابی طالب شیخ محمد علی ابن مرزا جعفر عریف الفصیح الہندی، تو اس حوالے سے بہت ساری کتابیں جو ہیں وہ ملتی ہیں۔ اس وقت میرے پاس کم از کم 37 مصادر کتب ہیں اہل سنت اور تشیع کے جنہوں نے ایمان ابی طالب علیہ السلام پہ لکھا ہے۔ صحیح۔ اچھا قبلہ، اشعار، اشعار کا بڑا ذکر ہوا، دیوان ہیں جناب ابو طالب علیہ السلام کے، اس میں سے کچھ کچھ جس کو ہم کہتے ہیں کہ سمندر میں سے قطرہ، کچھ اگر آپ پیش فرمائیں ہمارے اس پروگرام میں۔ جی جی، بہت سارے، جیسے آپ نے دیوان کا ذکر کیا، جناب ابو طالب علیہ السلام کا باقاعدہ دیوان ہے، اور میں نے پڑھا کہ 3000 شعر جناب ابو طالب علیہ السلام نے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کہے ہیں۔ میں کہنا چاہتا ہوں 1400 سال کی تاریخ میں بہت بڑے نعت خوان گزرے ہیں، اگر اللہ کے بعد سب سے زیادہ، خصوصاً اشعار کی صورت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر کسی نے اشعار میں مخلوق میں رسول اسلام کی نعت لکھی ہے تو سب سے زیادہ اور باکمال نعت جو لکھی ہے وہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے لکھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور جناب ابو طالب علیہ السلام کا علم، فصاحت، بلاغت جو ہے ان اشعار سے ظاہر ہوتی ہے، اور ان کی معرفت کی بلندیاں جو اہل سنت کتب میں بھی یہ اشعار موجود ہیں، تشیع کے کتب میں بھی موجود ہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کا جو ہے، جناب امیر المومنین علیہ السلام جو فصاحت و بلاغت کے بھی امام ہیں، جب نہج البلاغہ کو لوگ دیکھتے ہیں تو انہیں سمجھ آ جانی چاہیے کہ جناب علی علیہ السلام جو نہج البلاغہ کی جو صورت ہمارے سامنے ان کی کلام سے موجود ہے، ان کے بابا ابو طالب علیہ السلام بھی فصاحت و بلاغت میں اپنے زمانے کے امام تھے۔ بے شک۔ جی، اس مقام پہ میں چاند اشعار پیش کر دیتا ہوں۔ فرماتے ہیں، انی علی دین النبی احمد یا شاہد اللہ علی فشہد، کہ میں نبی احمد کے دین کے اوپر ہوں، اے اللہ جو گواہ ہے، چونکہ اللہ کو قرآن میں گواہ قرار دیا گیا ہے، تو اللہ سے جو ہے، خدا سے یہ مخاطب ہو کے جناب ابو طالب علیہ السلام یہ عرض کریں، اے پروردگار میری بھی گواہی دے دے کہ میں جناب نبی احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اوپر ہوں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ اچھا، اس میں، اس معرفت والی کلام میں قرآن سے ایک بات ملتی ہے کہ جب اللہ کے رسول کو مشرکین مکہ نے کہا کہ ہم آپ کو رسول نہیں مانتے، تو اللہ نے کہا قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم و من عندہ علم الکتاب، میری رسالت کی گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے اور ایک وہ ہستی کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے، یعنی علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ اسی طرح رسول جناب ابو طالب علیہ السلام اپنے دین کی گواہی خود اللہ سے دلوا رہے ہیں، یعنی جس طرح رسول کی رسالت کی گواہی اللہ نے دی، اسی طرح اپنے جناب ابو طالب کے ایمان کی گواہی خود اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ گواہ رہنا میرے ایمان کے اوپر۔ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں، قبیلن واکرمہم اسرتن اذا قیل من خیر ھذا الورا وفضلہ ھاشم العزہ اناف لعبد مناف عبد مکان النعائم والنصرہ لقد حل مجد بنی ھاشم
رسول الالہ علی فطرہ و خیر و بنی حاشم احمد کے بنی حاشم میں سب سے بہترین ہستی جو ہیں وہ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور اللہ کے رسول ہے. فرماتے ہیں بے بیض طلع القلم البروق نصرت الرسول رسول الملیک حمایت حامن علیہ شفیق عزب و احمی رسول الالہ. فرماتے ہیں کہ چمک رہے ہیں روشنیوں کی طرح بجلیوں کی طرح ایسے چمکتی ہوئی ہستی ایسے رسول جن کی میں نے خود نصرت کی ہے اور یہ وہ رسول ہیں جن کو اللہ نے اختیارات دیے ہیں. اور فرماتے ہیں کہ میں ایسے حامی جو خود حمایت کرنے والے ہیں یعنی خود رسول اسلام دین کی انسانیت کی حمایت کرنے والے ہیں میں ان کی حمایت کرنے والا ہوں اور ان کے اوپر شفیق بھی ہوں اور میں اللہ کے رسول کی حمایت کرتا ہوں اور ان سے دفاع کرتا رہوں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ اشعار جو ہیں اسی طرح اور بہت سارے اشعار بالکل تصریح بیان کر رہے ہیں کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کا رسول اسلام کی نبوت اور ان کے دین کے اوپر کامل ایمان تھا. بے شک. اچھا قبلہ زیارت وارث میں اور جناب ابو طالب علیہ السلام کا کیا ربط ہے؟ جی جناب امینی رضوان اللہ علیہ نے کتاب غدیر میں اشعار ایمان ابو طالب علیہ السلام کے حوالے سے ذکر کر کے کہتے ہیں کہ اگر یہ جتنے اشعار میں اتنی مرتبہ تصریح ہے ایمان کی اور اتنی مرتبہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان کا اظہار کیا ہے اگر کسی اور کا باپ ہوتا اور اس کے بارے میں کوئی ایک شعر بھی مل جاتا تو آج دنیا ان کے ایمان کے جو ہے وہ طبل بجا رہی ہوتی. لیکن یہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی مظلومیت ہے کہ اتنی ادلہ ہونے کے باوجود اتنے ان کے کلام اور اشعار ہونے کے باوجود جو ان کے ایمان کے اوپر دلالت ہیں آج بھی ان کے بارے میں جسارت کی جا رہی. زیارت وارث کے حوالے سے آپ نے سوال کیا. زیارت وارث جو ہے امام حسین علیہ السلام کی معتبر ترین زیارت ہے اور اس پہ علماء متفق ہیں کہ یہ امام علیہ السلام سے صادر ہوئی ہے اور اس میں بڑے معارف و مطالب ہیں. امام حسین علیہ السلام کو انبیاء کا وارث چونکہ اس میں کہا گیا ہے اسی وجہ سے زیارت کا نام زیارت وارث ہے. اور اس میں ایک خاص جملہ ہے اشہد ان کا کنت نورا فی الاسلاب الشامخ والارحام المطہرہ. امام فرماتے ہیں امام حسین علیہ السلام کے بارے میں کہ امام صادق فرماتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ جو ہیں وہ شامخ بلند و بالا صلبوں میں نور تھے. اس کا معنی یہ ہے کہ معصوم امام ایک معصوم کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ امام حسین کے جتنے آبا و اجداد تھے آدم علیہ السلام تک ان میں ابو طالب علیہ السلام بھی آتے ہیں ان کی سلمیں بلند و بالا تھیں اور سلمیں وہی بلند و بالا ہو سکتی ہیں جو ایمان پہ ہوں جن کے اندر طہارت ہو. یہ جو زیارت وارث ہے یہ امام معصوم کے جملے معتبر ترین زیارت جو ہے بتا رہے ہیں کہ جناب ابو طالب علیہ السلام نہ صرف مومن تھے بلکہ وہ معصوم بھی تھے کیونکہ صلب اسی کی پاک و پاکیزہ ہو سکتی ہے. طہارت کی اس کا سرٹیفکیٹ معصوم اسے ہی دے سکتے ہیں کہ جن کے جو ہے وہ صلب میں کوئی کسی قسم کی کوئی کمی نہ ہو بلکہ پاک و پاکیزہ ہو یعنی شرک سے پاک ہو وہ کفر سے پاک ہو. تو لہٰذا اس کا معنی یہ ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی عصمت صغرا کی بھی جو ہے وہ گواہی دی جا رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ قبلہ. اچھا ایمان چھپانے کا کیا فلسفہ تھا؟ تھوڑی سی اور نظریاتی کچھ گفتگو تھوڑی سی اور ہو جائے کہ اس کو مختلف جہتوں کے ساتھ ہم چاہ رہے ہیں کہ کیا کہ آج ایک عظیم دن ہے عظیم شخصیت کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے اور شخصیت بھی ایسی جو ابو الائمہ ہیں سید البتہ ہیں کہ ایمان کو انہوں نے جو چھپا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت کی اس کا کیا فلسفہ تھا اور اس میں کیا حکمت دیکھتے ہیں آپ؟ جی یقیناً خدا نے قرآن میں ایک مقام پر ارشاد فرمایا کہ اگر میں چاہوں تو یعنی معجزے کے ذریعے
اور جابر کے ذریعے اگر خدا چاہے تو کسی چیز کے اندر جرت نہیں ہے کہ وہ ایمان نہ لائے. کائنات کا ذرہ ذرہ اور ہر انسان ایمان لے آتا, لیکن خدا نے جو ہے ایک اور طریقہ اور قانون بنایا, انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرم و اما کفورا, کہ ہم نے انسان کو راستہ بتا دی ہے, اس کی ہدایت دے دی ہے, اب وہ چاہے تو اس راستے پہ چل کے شکر گزار بندہ بن جائے یا اس راستے کو ٹھکرا کے جو ہے خدا کا نافرمان اور ناشکرہ بندہ بن جائے. تو اللہ نے انسان کو یہ ہادی بھیج کے اور اختیار دیا ہے, جبر نہیں کیا. اگر خدا چاہتا تو معجزے کے ذریعے سے ساری دنیا مسلمان ہو جاتی, کوئی کافر نہ ہوتا. اسی طرح اگر خدا جو ہے وہ چاہتا, جناب ابو طالب علیہ السلام کے زمانے میں جیسے میں نے عرض کیا, خدا نے ایک سیرت چھوڑی ہے. جیسے آل فرعون کے اندر ایک مومن تھا, اپنے ایمان کو چھپاتا تھا, اور اس نے دین اور اس وقت کے نبی کی نصرت کے لیے, جناب موسیٰ کی نصرت کے لیے باقاعدہ ایمان چھپا کر ایک زمین ہموار کی, لوگوں کے ذہنوں کو ہموار کیا, لوگوں کو بتایا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہیں, یہ تم سے اجر کے طالب نہیں ہے, ان کی مدد کرو, ان کے اوپر ایمان لے آؤ. اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام کی سیرت آئندہ قیامت تک کے لیے چھوڑی, کہ اگر ایسے حالات بھی پیش ہو جائیں کہ جس میں دین حقیقی کی تبلیغ و ترویج و تائید و ترویج و نصرت کے لیے ایمان چھپانا بھی پڑے, تو تمہارے سامنے جناب ابو طالب علیہ السلام کی سیرت موجود ہے. کیونکہ بعض ایسے حالات ہوتے ہیں کہ ان میں ایمان جو ہے وہ اگر ظاہر کیا جائے تو اسلام کو بھی خطرہ ہے, اسلام بھی مٹ جائے گا. جیسے کہ جناب عمار کے بارے میں قرآن میں وہ آیت موجود ہے, اور وہ تقیے کے اوپر جو ہے سب سے بڑی قرآنی دلیل بھی ہے, کہ جناب عمار کو جب قتل کرنے کی دھمکی دی گئی تو آپ نے اپنا ایمان چھپایا, اور اس ایمان کو الا من اکرہ وقلب مطمئن بالایمان, اس آیت میں یہ ملتا ہے جناب عمار کی شان میں جو آئی ہے کہ ان کو مجبور کیا گیا, لہذا انہوں نے ایمان کو چھپا دیا اور اللہ نے ان کی مدد سرائی کی ہے, اس سے دین کی نصرت ہوئی ہے. جناب چونکہ ہر مقام پہ شہادت پیش کر دینا اور مومنین کا شہید ہو جانا, بعض اوقات اس میں نصرت نہیں ہوتی بلکہ ان کا باقی رہنا, زندہ رہنے میں نصرت ہے. جیسے کہ امام حسن علیہ السلام کا حدنہ تھا, اس کا فلسفہ بھی یہی تھا کہ اس وقت ان مومنین کی اور ان اہل بیت کی بقا میں دین کی بقا تھی, نہ کہ شہادت میں تھی, اس لیے امام نے اس راستے کو اختیار کیا. اور کربلا کے مرحلے میں شہادت میں دین کی بقا تھی, شہادت کا راستہ اختیار کیا گیا. جناب ابو طالب علیہ السلام کے ذریعے جو سیرت اللہ نے مومنین کو قیامت تک کے لیے دی ہے, کہ جب بھی ایسا مرحلہ آ جائے کہ اگر تم ایمان کا اظہار کرتے ہو, دین کی نصرت نہیں ہوگی بلکہ دین کی نشو و نما رک جائے گی, اس صورت میں اپنے ایمان کو چھپا لو, تمہیں دگنا اجر خدا دے گا. تو یہ جو طبیعی اور نیچرل ایک سورس ہے جو آج اور ہر زمانے میں, ہر زمانے کے لوگ جو ہیں اس سیرت کو اپنا کے دین کی نصرت کر سکتے ہیں. ورنہ اگر ایک موجزانہ طریقہ اختیار کیا جاتا اور جناب ابو طالب یہ سیرت نہ چھوڑتے, اظہار کر دیتے, تو طبیعی طریقے سے دین کی نصرت نہ ہو پاتی, لوگ علل اعلان مخالف ہو جاتے. لہذا ایک فلسفہ اور ریزن یہ تھی, اور اس بات کو جو ہے باقاعدہ روایات میں ذکر کیا گیا ہے کہ آپ نے اپنے ایمان کو کیوں چھپایا. معصوم فرماتے, امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے, ان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال ان اصحاب القحف اسر الایمان و اظہر الکفر, کہ اصحاب قحف نے اپنے ایمان کو چھپایا تھا اور کفر کو ظاہر کیا تھا. فاتاہم اللہ اجرہم مرتین, اللہ نے ان کو دگنا اجر عطا کیا ہے. وَإِنَّ أَبَا طَالِبَ عَلَيْهِ السَّلَامَ أَسَرَّ الْإِيمَانَ فَأَتَاهُ أَجْرَهُ مَرَّتَيْنِ, اسی طرح جناب ابو طالب علیہ السلام نے بھی اپنے ایمان کو, اصحاب کہف کا واقعہ قرآن میں, اپنے ایمان کو جناب ابو طالب نے بھی چھپایا, تو اللہ نے جناب ابو طالب کو بھی دگنا اجر عطا کیا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. قبلہ بالکل پروگرام جو ہے وہ اپنے آخری مراحل میں جو ہے وہ داخل ہو گیا, تقریباً ہمارے پاس 8-9 منٹ ہیں, تو کچھ پوائنٹس اور ہیں, اس کے اوپر بھی بات ہو جائے کہ امام زمانہ روحی و ارواحن الفدا حضرت بقیت اللہ اور ابو الائمہ جناب ابو طالب السلام کے بارے میں جو یہ اس کنیکشن کے بارے میں ذرا گفتگو فرمائیے قبلہ, جو ربط ہے بیچ میں. جی جی, میں عرض کروں گا,
سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام دین اسلام کے سب سے پہلے ناصر و مددگار ہیں، اور جب تک جناب ابو طالب علیہ السلام زندہ تھے نیچرل طریقے سے دین اسلام کی تبلیغ کے لیے مکے میں کام ہوتا رہا، اور جب جناب ابو طالب علیہ السلام دنیا سے چلے گئے تو اللہ نے اپنے حبیب کو وحی کی کہ اب تیرا مکے کے اندر کوئی مددگار اور ناصر نہیں رہا، وہ دنیا سے چلے گئے، لہٰذا اب مدینے کی طرف آپ ہجرت کر جائیے۔ تو پھر میں یہی بات کہوں گا کہ ایک نیچرل اور طبیعی طریقہ اللہ رب العزت نے ان ہستیوں کے ذریعے آئندہ قیامت تک آنے والے لوگ جو غیر معصوم بھی ہیں، مثلا جو نصرت دین کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے سیرت چھوڑی کہ جناب ابو طالب علیہ السلام جو دین اسلام کے سب سے پہلے مددگار ہیں، سب سے پہلے حامی و ناصر ہیں، اسی طرح اسی ابو طالب علیہ السلام کے بیٹے وقت کی حجت امام زمانہ امام مہدی علیہ السلام وہ آخری ناصر و مددگار ہوں گے اسی دین خدا کے جس کو رسول اسلام لے کے آئیں گے، اور یہ سارا ثواب و شرف آج تک جو دنیا کو جو ہے جتنا دین ملا ہے، اگر کسی کو پردہ نصیب ہوا ہے تو جناب ابو طالب اس احسان میں شریک ہیں۔ میں اس پہ مزید تفصیلی بات کروں گا۔ تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جناب ابو طالب علیہ السلام جو ہیں ان کے بیٹے امام مہدی علیہ السلام اتنی نصرت خدا اور نصرت انبیاء اور نصرت رسول خدا اور نصرت ائمہ اور نصرت مومنین اور خود جو انبیاء کی خواہش ہے، جو اللہ کا ارادہ ہے، جس میں اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ اس دین کو تمام ادیان پہ غلبہ ہوگا اور عدل و انصاف سے اس زمین کو امام زمانہ علیہ السلام بھر دیں گے جس طرح ظلم و جور سے یہ پر ہے، تو یہ جناب ابو طالب علیہ السلام اس اجر میں اس عزت میں شریک ہیں جب امام زمانہ علیہ السلام ظہور فرمائیں گے اور پوری دنیا پہ جو عدل و انصاف کو قائم کریں گے اور ظالموں کو ان کے ظلم سے روکیں گے، مظلوموں کو ان کا حق دلائیں گے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ آج بھی نصرت جناب ابو طالب علیہ السلام جو ہے مستمر ہے، اور جب پوری دنیا کے اوپر دین چھا جائے گا اس ثواب میں، اس اجر میں، اس عظمت میں، اس شرف میں جناب ابو طالب علیہ السلام شریک ہیں۔ ہر زمانے میں لوگوں نے تبلیغ کی کوششیں کی، لوگوں نے تبلیغی جماعتیں بنائیں، لوگوں نے بہت زیادہ کتب چھاپیں، لوگوں نے بہت زیادہ مثلا کچھ لوگوں نے مساجد مدارس ہزارہ طریقے ہیں تبلیغ کے، جن جن لوگوں نے یہ کام کیا میں سمجھتا ہوں ان کا کام جناب ابو طالب علیہ السلام کی جو نصرت دین کے لیے ان کے خاندان اور ان کے ذریعے جو نصرت دین ہوئی ہے، تمام دنیا کا وہ کام جو غیر معصوم کر رہے ہیں تبلیغ کا، جناب ابو طالب کی نصرت اور تبلیغ کے مقابلے میں آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے۔ صحیح۔ دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ روکی، دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ روکی، یہ بدر کی آگ تھی جو کربلا تلک پہنچی۔ ایک آخری سوال، قبلہ کی امت مسلمہ اور احسان ابو طالب علیہ السلام کی جزا، اس کے اوپر ذرا بات ہو جائے تاکہ پھر ہم پروگرام کو اپنے اس کے اختتام کی طرف لے کر آگے بڑھیں۔ جی یقیناً قرآن میں جو اہل قرات ہیں وہ جانتے ہیں حال جزا الاحسان اللہ الاحسان، اللہ نے کہا احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے۔ تو ابو طالب علیہ السلام میں نے عرض کیا محسن انسانیت ہیں، محسن اسلام ہیں، اور جتنا زیادہ قربانی نہ صرف خود اپنی زندگی میں، ان کی اولاد، ان کی بیٹیوں کی قربانی، آپ نے کربلا کا شعر پڑھا، یعنی ایسی قربانی دین کے لیے تاریخ انسانیت میں جناب ابو طالب کے گھر کے علاوہ کسی اور گھر سے دین کے لیے اتنی قربانی نظر نہیں آتی، اور یہ وہ قربانی ہے جس کی مثال کائنات میں نہیں ملتی۔ اور جناب ابو طالب علیہ السلام کا پوری انسانیت اور امت مسلمہ پہ بالخصوص یہ احسان ہے کہ آج میں نے عرض کیا اگر پردہ باقی ہے تو جناب ابو طالب علیہ السلام اور ان کے گھرانے کی کوششوں اور ان کے اثار اور قربانی سے، اور اگر آج نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ، اذانیں باقی ہیں تو جناب ابو طالب علیہ السلام کی حمایت تو نصرت سے، اگر جناب ابو طالب کی حمایت نہ ہوتی، جناب خدیجہ کا مال نہ ہوتا، امیر المومنین کی سیف نہ ہوتی تو یہ اسلام قائم ہی نہ ہوتا۔ لہذا اللہ نے جو طبیعی اور نیچرل سورسز قرار دیے، یہ تین وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے رسول اسلام کی نصرت میں
اپنا کمال اور بھرپور کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے آج ہماری نسلوں تک یہ اسلام پہنچا ہے۔ آج اگر سچ باقی ہے تو جناب ابو طالب کے صدقے میں، آج اگر جو ہے دنیا میں امانت و دیانت کہیں باقی ہے تو ابو طالب علیہ السلام کے صدقے میں، آج اگر ان ہستیوں کی تعلیمات باقی ہیں، دین کی کچھ تعلیمات باقی ہیں جو لوگ عمل کر رہے ہیں، وہ جناب ابو طالب علیہ السلام و سجر میں شریک ہیں، اور پوری انسانیت کے لیے روز قیامت تک جناب ابو طالب علیہ السلام محسن کے طور پہ باقی رہیں گے، اور روز قیامت بھی اور نہ دنیا میں اس احسان کا کوئی بدلہ چکا سکتا ہے۔ اگر کوئی چکانا چاہتا ہے جناب ابو طالب علیہ السلام کے احسان کا، کچھ تھوڑا سا ذرہ برابر کچھ بدلہ اگر دینا چاہتا ہے تو وہ وہی ہو سکتا ہے۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، کہ جناب ابو طالب کے جو رشتہ دار ہیں، جو بیٹے ہیں، جو ان کی اولاد ہے، جو اہل بیت رسول ہیں، ان سے مودت و محبت کی جائے، اور اس محبت و مودت کا نتیجہ اور فائدہ دنیا و آخرت میں خود اس امت مسلمہ کو ہی نصیب ہوگا، اور جناب ابو طالب علیہ السلام کا جو ہے کم سے کم ان کی جزا یا ان کی عظمت اور مقام کی جو احسان کا بدلہ یہ ہو سکتا ہے کہ 1400 سال ہو گئے، ایک مرجع دینی فرماتے ہیں اتنی لمبی مظلومیت یا جناب ابو طالب علیہ السلام کی ہے کہ جنہوں نے اس امت کے اوپر احسان کیا، اور احسان کا بدلہ ان کے اوپر شتم اور ان کی اساعت اور ان کے شان میں گستاخی کر کے دیا جا رہا ہے، اور اسی طرح امام زمانہ علیہ السلام کی مظلومیت سب سے لمبی مظلومیت ہے۔ تو یہ وہ دو مظلوم ہستیاں ہیں، اگر ہم ان کی کچھ جزا دینا چاہتے ہیں، امت مسلمہ ان کی کچھ جزا دینا چاہتی ہے، ایک تو ان کو ان کے اسلام اور مقام اور عظمت کا اقرار کرے۔ بہت سارے اہل سنت الحمدللہ علماء اور جو ہے وہ اہل فکر و دانش اس کا اقرار کر رہے ہیں، نہ صرف کتابوں میں بلکہ آج میڈیا پہ اور مختلف طریقوں سے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ابو طالب علیہ السلام کے گھرانے سے جو دین پہنچا اہل بیت کے ذریعے سے، اس دین کو لے لیں، یہ اصلی دین ہے جس کے لیے جناب ابو طالب علیہ السلام نے زحمتیں اٹھائیں اور قربانیاں دیں۔ اگر ہم ان قربانیوں کا جو ہے کچھ ثمرہ اپنی نسلوں کے لیے اور اپنے لیے دیکھنا چاہتے ہیں، جس کا فائدہ ہمیں ہوگا دنیا آخرت میں، تو اس حقیقی دین اہل بیت کو سمجھیں اور اس کو اپنی زندگیوں میں اپنا لیں۔ یہ اس سے جناب ابو طالب علیہ السلام خوش ہو جائیں گے، جب وہ راضی ہو گئے تو رسول راضی ہو جائیں گے، جب رسول راضی ہو گئے، مصطفیٰ راضی ہو گئے، تو اللہ نے قرآن میں فرمایا والا سوف یوتی کا ربو کا فترزا، اے میرے حبیب ہم تجھے اتنا کچھ عطا کر دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ جب روز قیامت اللہ اپنے حبیب کو راضی کرے گا، اور وہ رضا کس میں ہوگی؟ شفاعت امت میں ہوگی، رسول اسلام اپنی امت کی شفاعت کریں گے، اور وہ بندہ یہ عقیدہ نہ رکھے جو جناب ابو طالب کے بارے میں تو گستاخانہ عقیدہ رکھتا ہو، یہ عقیدہ نہ رکھے کہ رسول اس سے راضی ہو جائیں گے اور شفاعت رسول نصیب ہو جائے گی۔ خدا سے دعا ہے کہ پروردگار بحق محمد و آل محمد جو ہے ہمیں ابو طالب علیہ السلام کی عظمت اور مقام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد۔ جزاک اللہ قبلہ، بہت مشکور ہیں، بہت ممنون ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ایک مرتبہ پھر ہدایت ٹی وی کو دیا۔ جزاک اللہ قبلہ۔ میں آپ کا بھی مشکور ہوں، ہم سب سے پروردگار بحق محمد و آل محمد اس سائے کو قبول و مقبول فرمائے۔ جزاک اللہ۔ جی ناظرین، نجف اشرف سے ہمارے ساتھ موجود رہے علامہ سید نسیم عباس النجفی صاحب، اور ہم نے جو ہے وہ آج گفتگو فرمائی سیرت جناب ابو طالب علیہ السلام کے اوپر، اور اس پہ ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنے ٹائم میں رہتے ہوئے، جو بھی ہمارا ٹائم ہے اس ٹائم کے اندر رہتے ہوئے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ آپ کی شخصیت کے اوپر، آپ کی سیرت کے اوپر، ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اپنی نوجوان نسل کے سامنے وہ چیزیں پیش کر سکیں جو کہ ایک تاریخ نے ان کو مظلوم رکھا، تاریخ نے ان کے ساتھ دشمنی روا رکھی، اور وہ وجوہات دشمنی کی وہ بھی جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ کوشش کی کہ اس کو بیان کیا جائے کہ وجوہات کیا ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا جو ہے وہ ٹائم ختم ہو گیا۔ انشاءاللہ کل یو کے ٹائم سے 5:30 بجے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔